السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم جا رہے ہیں مزیدار ڈھابا اسٹائل آلو بینگن۔ موسٹلی آپ نے جو ہائی وے پہ ریسٹورینٹس ہوتے ہیں اس میں ایسے آلو بینگن کھائے ہوں گے، بہت ہی مزے کے ہیں، آپ اس بات کے ساتھ کھائیں۔ تو چلیں سے ہم اپنی ریسیپی کو اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اس میں تھوڑا سا آئل زیادہ ڈلے گا ہمارا، پھر میں نے ڈالا ہے آئل، اور میں ایک پیاز کو میں نے چاپ کر لیا، وہ ڈال دیا میں نے اس میں۔ پیاز کو ہم لائٹ سا براؤن کر لیں گے، اور اس کے بعد میں ڈال دوں گی اس میں لہسن ادرک اور گرین چلی کا جو پیسٹ ہے وہ میں ڈال دوں گی اس میں۔ اس کو لائٹ سا، بالکل لائٹ سا فرائی کر لوں گی۔ اور اس کے میں نے اب ہلکا سا لہسن فرائی ہوگا تو فوراً اس میں نے بینگن ڈال دینے ہیں۔ بینگن کو میں نے سلائس فارم میں کاٹنا ہے، بالکل باریک باریک سلائس فارم میں کاٹ دیں آپ۔ ہلکا اس کو فرائی کریں۔ اس میں ڈالیں گے ہم ہلدی، اور ساتھ ہی ریڈ چلیز ڈال دیں گے، لال مرچ کا جو پاؤڈر ہوتا ہے وہ ڈال دیں گے۔ ہم نے اس میں ڈالا ہے سالٹ، آپ اس میں ڈال دیں ٹماٹر، ٹماٹر تھوڑے زیادہ ڈالیں گے۔ آپ اس میں تین لارج جو ٹمیٹوز ہیں وہ ڈال دیں، اور اس کو اچھے سے مکس کر لیں۔ ان کو تھوڑی دیر کے لیے ہم اس کو فرائی کریں گے کہ اپنی جو ہے نا بینگن اور آلو اپنا کلر جو ہے نا وہ چینج کر لیں۔ چیز کو مکس کر لیں۔ دیکھیے ہمارے جو ہمارا مسالہ تھا اور جو ہمارے آلو بینگن تھے انہوں نے آئل چھوڑ دیا ہے۔ اس کو میں فرائی کروں گی، ہمارے ٹماٹر نے پانی چھوڑا تھا وہ سارا ڈرائی ہو جائے، اور اب آپ اس کو دم پہ رکھ دیں کہ آپ کو جو آلو ہے وہ گل جائے، اور اگر کوئی بینگن کا کوئی پیس رہ گیا، کچا رہ گیا تو وہ بھی گل جائے۔ دیکھیے ہمارے سالن نے جو ڈھابا اسٹائل آلو بینگن تھے انہوں نے آئل چھوڑ دیا، اور بالکل ہمارا جو سالن ہے وہ بالکل ریڈی ہے۔